अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि लंबा इंतज़ार और 18 साल से ज़्यादा उम्र की औलाद के बारे में काफ़ी अपडेट्स हैं, काफ़ी दोस्तों के कमेंट आए हैं, उसको कवर करूंगा। उसके बाद इंग्लैंड इलेक्शन मुहिम शुरू हो चुकी है और वापसी यूरोपीय यूनियन के लिए किस पार्टी ने वादा किया है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद यूरोपीय यूनियन ने एक नई रिपोर्ट जारी की है जिसमें स्पेन के लिए एक बुरी खबर है, इसको कवर करूंगा। और आखिर में आप लोगों के साथ कुछ अहम मालूमात शेयर करूंगा कि स्पेन फैमिली वीजा बच्चों की नेशनलिटी का बेहतरीन रास्ता इस वक्त कौन सा है, जो कि अमूमन तौर पे कुछ फैमिलीज और दोस्त पूछते हैं कि क्या करना चाहिए बच्चों की नेशनलिटी के लिए या फैमिली वीजे के लिए। तो इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आपको लिंक कौन से मिलेंगे। इंग्लैंड इलेक्शन मुहिम जो शुरू हो चुकी है और किस पार्टी ने ये वादा किया है कि वो अगर जीत जाते हैं तो यूरोपीय यूनियन की वापसी करेंगे। तो इस पे जो है आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक नंबर 1 नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। उसके बाद यूरोपीय यूनियन की नई रिपोर्ट और स्पेन के लिए जो बुरी खबर है, इसका लिंक भी आपको लिंक नंबर 2 नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। जैसे कि मैंने कल की वीडियो में भी आपको कहा था कि वो दोस्त जो स्पेन से डिफरेंट कंट्रीज में जा बसे हैं नेशनलिटी लेने के बाद, या किसी और यूरोपीय यूनियन की कंट्री की नेशनलिटी लेने के बाद वो मूव हुए हैं, जिस जिस मुल्क में मूव हुए हैं उसका अहवाल जो है लाजमी तौर पे डिस्क्रिप्शन में कमेंट में बताएं, ताकि जो नए लोग जाना चाहते हैं और वो पूछते हैं डिफरेंट कंट्रीज का, आपके पास प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, आप बेहतर बता सकते हैं सिवाय इसके कि हम लोग इसको डिस्कस करें। इस वजह से लाजमी तौर पे आपने इस पे अपनी अपनी राय देनी है। फॉर एग्जाम्पल, एक दोस्त आयरलैंड गया है, एक नॉर्वे गया है, एक जर्मनी गया, एक कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, जिस जिस मुल्क में भी गए हैं अपना हवाल दें। अगर उससे रिलेटेड मजीद मालूमात की जरूरत होगी तो आपके कमेंट के नीचे आपसे मजीद पूछ लिया जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात करते हैं कि लंबा इंतजार और 18 साल से ज्यादा उम्र की जो औलाद है इसके बारे में क्या अपडेट है। सबसे पहले तो लंबे इंतजार के बारे में मैं आपको बताता चलूं कि एक्स्ट्रा खैरिया आजकल जो बड़े शहर है जहां पे ज्यादा एक्स्ट्रा खैरस रहते हैं, जैसे मैड्रिड हुआ, बार्सिलोना हुआ, वलेंसिया हुआ, ऐसी सिटी जहां पे बहुत बड़ी तादाद में गैर मुल्की रहते हैं, वहां पे एक्स्ट्रा खैरियत पे काफी ज्यादा प्रेशर है। इन्होंने पिछले चंद महीने पहले अपनी लेबर को, जो वहां पे वर्क करने वाले हैं, उनकी तादाद में इजाफा किया, लेकिन इसके बावजूद काफी बड़ी तादाद में लोग ऐसे हैं जिन्होंने अरेगो फार्मासियोन, अरेगो सोशल और इस तरह के दूसरे कार्ड जो है अप्लाई किए। उसके बाद अगर कार्ड टेम्परेरी रिन्यू करवाना हो तो उसके लिए भी आपको उस तरह एरिया में अप्लाई करना पड़ता है। तो ये तमाम प्रोसेस में इस वक्त काफी देर लग रही है। काफी दोस्तों के कमेंट आते हैं कि 6 महीने पहले मैंने जमा करवाया लेकिन अभी तक उसका कोई आंसर नहीं आया। बिल्कुल इसी तरह आंसर बहुत टाइम लगा रहे हैं, तकरीबन 8 महीने और 9 महीने भी देखा गया है कुछ लोगों को लगे हैं। इस वजह से तसल्ली में रहें, सिर्फ आप यूनिकली नहीं हैं बल्कि काफी लोग जो हैं वो इसमें परेशान है। लेकिन परेशानी की बात इस लिहाज से भी नहीं है कि सबकी देर लग रही है। उसके बाद जब आपके टाइम पीरियड में इतनी लंबी देर लगती है तो इट्स मीन कि आपका केस तो ओके है, लेकिन वो अपनी एडमिनिस्ट्रेशन देर की वजह से ये तमाम कर रहे हैं। होता क्या है, अमूमन तौर पे आपके केस को पास करके उन डिपार्टमेंट में भेज दिया जाता है जिन्होंने आगे फाइनली आपके केस को जो है अप्रूव करना होता है, और उसके बाद जो है आपका प्रिंट आउट करके आपका प्रेजेंट करना होता है। यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूं, बहुत सारे केसेस में ये भी देखा गया है कि आपका केस अभी इंतरामीती शो हो रहा है इंटरनेट पे, लेकिन आपके घर लेटर आ चुका है कि आपके पास हो चुके हैं, आप फिंगर दें। तो ये भी आपने ख्याल रखना है, अपना डिजिटल सर्टिफिकेट चेक करते रहें, अपना बसोन चेक करते रहें। हो सकता है कि वहां पे आपको लेटर आए, सिर्फ और सिर्फ इंटरनेट चेकिंग पे ना रहें। बहुत मरतबा ऐसा भी हुआ कि वहां पे वो स्टेटस अपडेट नहीं करते, लेकिन ओरिजिनली आपका केस हो चुका होता है और आपको लेटर मिल चुका होता है। तो दोस्तों, यहाँ पे 18 साल से ज्यादा उम्र की औलाद के लिए जो है वो काफी लोग परेशान हैं। जो मैंने लास्ट वीक में एक अहम न्यूज आप लोगों के साथ शेयर की थी जिसमें 18 साल से ज्यादा उम्र के बच्चों की नेशनलिटी से रिलेटेड जो स्पेन के अंदर है उसकी बात की थी।
تو آج آپ کو میں بتاؤں گا کہ جو لوگ وہاں پہ ہیں، جو ہے اپنی ہوم کنٹری میں ہیں، وہاں سے 18 سال سے عمر کے بچوں کو فیملی ویزے کے لیے یا نیشنلٹی کے لیے اور اس پروسیس کے لیے کیا طریقہ کار ہے۔ ایک بات تو واضح ہے کہ بے شک آپ کے بچے کی 18 سال عمر ہونے سے ایک دن بھی کم ہو اور آپ اس کا کیس ان پٹ کر دیتے ہیں تو آپ کا جو ہے بچہ بے شک اس وقت ویزا لگنے تک اس کی عمر 22 سال ہو جائے، 20 سال ہو جائے، لیکن وہ 18 سال سے کم ہی کنسیڈر ہوگا۔ اس وجہ سے آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اس کے 18 سال سے ہونے سے کم عمر میں ہی اس کی جو ہے وہ کیس کو ان پٹ کریں تاکہ وہ اس فائل میں آ جائے جس میں آپ کی کم ایج بچے جو ہے وہ کور ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے 18 سال سے کم عمر بچے کی فائل سبمٹ کر دی، کل کو اس میں بھی فالتہ لگ جاتا ہے لیکن کیس وہی ہے اور آپ اس فالتے کو کمپلیٹ کرتے ہیں، یعنی کہ ڈاکومنٹ مزید مانگ لیتے ہیں، کمی نکل آتی ہے، آپ اسی کیس کو پرسیو کرتے ہیں، نیا کیس ان پٹ نہیں کرتے تو آپ کے بچے کی 18 سال سے کم ہی کنسیڈر ہوگی۔ اس وجہ سے اس کے بارے میں پریشان نہ ہوں۔ اب وہ لوگ جن کے بچے 18 سال سے زیادہ عمر کے ہو چکے ہیں ان کے لیے وہی آپشن ہے کہ انہوں نے ان کے لیے ورک پرمٹ ارینج کر کے بھیجنا ہے، اور ورک پرمٹ پہ والدین جو بھیجتے ہیں اپنے بچوں کا، چاہے وہ وہاں پہ شادی شدہ کیوں نہ ہوں، ان کے بچے آگے کیوں نہ ہوں، ان کے نکلتے ہیں ورک پرمٹ اور بڑی آسانی کے ساتھ آتے ہیں۔ ہماری لوگوں نے کچھ نہیں کچھ ایسے پچھلے سالوں میں کام کیے ہیں جس کی وجہ سے انہوں نے ان کو بھی ذرا ریسٹرکٹ کر دیا ہے، ان کا ڈی این اے ٹیسٹ کروانا شروع کر دیا ہے۔ ادروائز پہلے بہت ہی آسان تھا اور کافی فاسٹلی ہوتا تھا، لیکن اب ڈی این اے ٹیسٹ کی وجہ سے تھوڑا سا ٹائم پیریڈ زیادہ لمبا لگتا ہے، لیکن جو جینوئن کیس ہیں ان کو کوئی بھی خطرہ نہیں ہے اور ان کے ویزے ورک پرمٹ بڑی آسانی کے ساتھ لگ رہے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں الیکشن مہم کی جو انگلینڈ میں شروع ہو چکی ہے، اور انگلینڈ میں ایک ایسی پارٹی ہے جس نے اپنے منشور میں یہ شامل کیا ہے کہ اگر وہ جیت جاتے ہیں تو وہ انگلینڈ کو واپس وہاں پہ یورپی یونین کی ممبرشپ کی طرف لے کے جانے میں کوشش کریں گے۔ خاص طور پہ انہوں نے اپنے صوبے میں جہاں پہ وہ حکومت کافی زیادہ دیر سے کر رہے ہیں اور وہاں پہ ان کی پوزیشن بہت زیادہ مضبوط ہے، وہ ہے اسکاٹ لینڈ، وہاں پہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ اپنے اس خطے کو یورپی یونین کی ممبرشپ کی طرف لے کے جائیں گے، اور یہ پارٹی ہے ایس این پی۔ ایس این پی پارٹی جو ہے انہوں نے اس وقت بھی مخالفت کی تھی جب الیکشن ہوئے تھے، اور اسکاٹ لینڈ کی عوام نے اس وقت بھی بریکسٹ کے اگینسٹ ووٹ دیا تھا اور یہ یورپی یونین کے ساتھ رہنا چاہتے تھے، لیکن انفارچونیٹلی باقی جو خطہ ہے یو کے کا انہوں نے اس کے اگینسٹ ووٹ دیا اور بریکسٹ ہو گیا۔ اب وہ دوبارہ سے ری جوائننگ چاہتے ہیں اور انہوں نے یہ وعدہ کیا کہ اگر ان کی پارٹی جیت جاتی ہے تو وہ کم سے کم اسکاٹ لینڈ اور یو کے کو دوبارہ ممبرشپ کی طرف لے کے جانے کی کوشش کریں گے اور اسکاٹ لینڈ کو لازمی طور پہ ممبر بنائیں گے یورپی یونین کا۔ یورپی یونین کی ایک دوستوں نئی رپورٹ شائع کی گئی ہے اور اسپین کے لیے بری خبر ہے۔ جیسا کہ ہم کئی مرتبہ اس پہ بات کر چکے ہیں کہ اسپین جو ہے اس میں بے روزگاری کی ریشو بہت زیادہ ہے، اور ہر سال جو رپورٹ مرتب ہوتی ہے یورپی یونین کی طرف سے اس میں بھی اس کو مینشن کیا جاتا ہے۔ اس سال بھی رپورٹ مرتب ہوئی ہے، نہ صرف شاکنگ نیوز اسپین کے لیے بلکہ پوری یورپی یونین کے لیے ہے۔ پوری یورپی یونین میں بھی بے روزگاری کی ریشو اوور آل جو ہے پچھلے سال کی نسبت بڑی ہے۔ اس وقت پوری یورپی یونین میں 6% سے زیادہ بے روزگاری بڑھ چکی ہے، لیکن بری خبر اسپین کے لیے یہ ہے کہ اسپین اس رینکنگ میں سب سے ہائی ہے، سب سے زیادہ بے روزگاری اسپین میں ہے، اور اسپین میں اس وقت جو بے روزگاری ہے وہ 11.70% لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہیں۔ دوسرے نمبر پہ جو آیا ہے وہ یونان آیا ہے 10.80%، تیسرے نمبر پہ 8.40% سویڈن آیا ہے، اور چوتھے نمبر پہ مالٹا 3.10%، اور پانچویں نمبر پہ پولینڈ 3%، اور چھٹے نمبر پہ چیک ریپبلک 2.70% بے روزگاری چیک ریپبلک میں رپورٹ کی گئی ہے۔ تو یہ تمام مجموعی کارکردگی ہے یورپی یونین کی جس میں سٹل اسپین جو ہے وہ ہائیسٹ بے روزگاری رینکنگ میں ہے، سب سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ کام جو بے روزگار ہیں وہ اسپین میں ہے جو یہاں پہ کام نہیں کرتے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین فیملی ویزا اور بچوں کی نیشنلٹی سے ریلیٹڈ۔ بہت ساری فیملی یہ کمنٹ کر کے پوچھتی ہیں کہ ہمارا جو خامد ہے یا بچے پوچھتے ہیں ہمارے جو والد صاحب ہیں ان کو نیشنلٹی مل چکی ہے، اب وہ کیا کریں، ہمیں فیملی ویزے پہ بلائیں یا یہیں پہ ہمارے پاسپورٹ یعنی کہ ویزے اپلائی کریں۔ آپشن دونوں موجود ہے، لیکن اس وقت جو فاسٹ آپشن ہے وہ یہی ہے کہ آپ ان کے ویزے اپلائی کریں، فیملی ویزا اپلائی کرنے کے بعد جہاں اسپین میں بلائیں
اور یہاں پہ باقی پروسیس کریں گے تو وہ فاسٹ ہوگا۔ اگر آپ کو جلدی نہیں ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ رام رام سے یہ پروسیس ہوتا رہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو پھر آپ وہاں پہ بھی ان کے پاسپورٹ، ان کی نیشنلٹیز اپلائی کر سکتے ہیں، وہاں پہ تمام پروسیس کر سکتے ہیں۔ ایک چیز کا آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ ٹائم پیریڈ کافی زیادہ لگ رہا ہے، وہاں پہ تقریباً 3 سال بھی لگ سکتے ہیں، 2.5 سال 2 سال تو نارملی لگ رہے ہیں اگر آپ اپنی ہوم کنٹری میں یعنی پاکستان میں اپنے بچوں کا وہاں پہ نیشنلٹی اپروو کروانا چاہتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔